میں نے طرف کیا لیلہ کہ میں نے عبادت مشغول تھی علی اکبر دروازے پر آئے رضا کہتی ہیں جب تک اکبر نے نہیں پکارا تھا لیلہ کو دکھائی دے رہا تھا جیسے ہی کہا اللہ صدا اسے خیمے کے جنابوں کے قریب بلایا گیا علی اکبر تیار ہو گئے علی اکبر گھوڑے پہ سوار ہو گئے میں نے حسین کو کبھی اس میں چہنی میں نہیں دیکھا جب علی اکبر گھوڑے پہ چڑھے گا تو حسین کے پاؤں میں ڈالے نہیں تھی پسلیوں کے ہاتھ رکھے توڑ کی ہوئی ایک بیوی علی اکبر کے آگے دوبارہ گھوڑے پہ سوار ہوئے علی اکبر میدان میں آ گئے اللہ میں کروں حضرت سید جی کے جملہ میں فکر نہ ہو اکبر گھوڑے پر سوار تھے فوج کے درمیان تھے حسین ریت کے ٹیلے پر تھے تاکہ دیکھ سکے میرا بیٹا کدھر ہے زینب خیمے کے در پہ تھی مرزا زینب کے آگے کھڑی لیلا مصلے پر تھی اکبر گھوڑے سے گرے حسین